சொல்லிட்டு எல்லாம் சாப்பிட்டு ஓர் சொன்னா دورے حاضر میں ذرا لیٹسٹ ہونا چاہیے غالب و میرو ظفر ہے آج بھی زندہ مگر دورے حاضر میں ذرا لیٹسٹ ہونا چاہیے اور کون کس کی پڑھ رہا ہے یہ سمجھنے کے لیے شاعروں کا نارکو اب ٹیسٹ ہونا چاہیے شاعروں کا نارکو اب ٹیسٹ ہونا چاہیے ہمیں اردو کے قلمکار کوئی کیا نہ لے ہم نے کھیلے ہیں کئی بار کوئی کیا جانے ہمیں اردو کے قلمکار کوئی کیا جانے ہم نے جھیلے ہیں کئی بار کوئی کیا جانے اور اس نے جو گائی غزل گا کے جو لوٹی محفل اس میں کس کس کے تھے اشعار کوئی کیا جانے کس کے تھے اشعار کوئی کیا جانے اور یہ چار مصرے سماعت فرمائیے صاحب کے شاعری میں کچھ تو اپنا مرتبہ علی کرو یا کسی مرکز پہ جا کر آپ قوالی کرو شاعری میں کچھ تو اپنا مرتبہ علی کرو یا کسی مرکز پہ جا کر آپ قوالی کرو اور تنگ آ کر مجھ سے ایک دن میری بیگم نے کہا مہر کا پیسہ نکالو اور گھر خالی کرو مہر کا پیسہ نکالو اور گھر خالی کرو شاعری ایک خیال دیتی ہے شاعری ایک حیات دیتی ہے اور جس کو آئے ناراض یہ اس کے دونوں کولوں پہ لات دیتی ہے اور کیا ملا ہے شاعری میں واہ بھائی کے سوا اب تو گردش میں ستارے اور بھی آنے لگے کیا ملا ہے شاعری میں واہ بھائی کے سوا اب تو گردش میں ستارے اور بھی آنے لگے اور چند غزلوں اور نظموں کے پھٹے کچھ کاغذات مار کر پاکٹ میرے خود چور پچھتانے لگے بہت بہت شکریہ آپ کی خوب نوازا میں مبارکباد دیتا ہوں